أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد. كافها يا عين صاد. كافها يا عين صاد. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. ذكر ذكر ہے رحمة ربك تیرے رب کی رحمت کا عبده جو اس کے بندے زكريا عليه السلام پر تھی. إذ نادى ربه نداء خفيا. إذ نادى ربه نداء خفيا. إذ نادى جب اس نے پکارا ربه اپنے رب کو نداء پکار خفیہ خفیہ چپکے چپکے پکارا. قال رب انی وهن العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکن بدعائك رب شقیا. قال رب انی وهن العظم منی واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. قال كها ربي اے میرے رب اني بشك میں وهنا کمزور ہو گئی العظم ہڈیاں مني ميري يا مجھ سے واشتعل اور بھڑک اٹھا الرأس سر شیبا بڑھاپے سے ولم اور نہیں اکن میں ہوں بدعائے کا ساتھ تیری دعا کے ربي اے میرے رب شقیہ نامراد. وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ مِنْ وَرَائِي وَكَانَتِ امْرَأَتِي عَاقِرًا فَهَبْ لِي مِنْ لَدُنْكَ وَلِيًّا. وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ مِنْ وَرَائِي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. وإني اور بے شک میں خفت میں ڈرتا ہوں الموالیا بھائی بندوں سے قرابت داروں سے من ورائی اپنے بعد اپنے پیچھے سے وكانت امرأتي اور ہے میری بیوی عاقرا بانج فہب لی پس عطا کر مجھ کو من لدن کا اپنے پاس سے وليا ایک وارث. يرثني ويرث من آل يعقوب. يرثني ويرث من آل يعقوب. واجعله رب رضيا. واجعله رب رضيا. يرثني وارث هو میرا ويرث اور وارث هو من آل يعقوب آل يعقوب میں سے
واجعله اور بنا دے اس کو ربی اے میرے رب رضیا پسندیدہ. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. يا زكريا اے زکریا انا بے شک ہم نبشرو کا خوشخبری دیتے ہیں تجھ کو بغلامن ایک بیٹے کی اسمہو یحییٰ اس کا نام یحییٰ ہے لم نجعل نہیں ہم نے بنایا لہو اس کے لیے من قبلو اس سے پہلے سمیہ ہم نام. قال رب انا یکون لی غلام وکانت امرأتی عاقرا وقد بلغت من الكبر عتیا. قال رب انا یکون لی غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال کہا ربی اے میرے رب انا کہاں سے کیوں کر کیسے یکون ہو سکتا ہے لی میرے لیے غلام بیٹا وکانت امرأتی اور ہے میری بیوی عاقرن بانج وقد بلغت اور تحقیق میں پہنچا من الکبر بڑھاپے سے عتیہ حد سے باہر. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال فرمایا كذلك اسی طرح. قالا کہا ربو کا تیرے رب نے ہوا وہ علیہ مجھ پر حینن بہت آسان ہے وقد خلقتو کا اور تحقیق میں نے پیدا کیا تھا تجھ کو من قبلو اس سے پہلے ولم تکو اور نہ تھا تو شیئا کچھ بھی. قال رب اجعل لی آیہ. قال رب اجعل لی آیہ. قال آیتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. قال آیتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. قال کہا ربی اے میرے رب اجعل لی بنا میرے لیے آیا کوئی نشانی. قالا فرمایا آیتو کا نشانی تیری اللہ کہنا تکلما تو کلام کرے گا الناس لوگوں سے ثلاث لیال تین رات سویہ برابر مسلسل.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا فخرج تنكلا على قومه اپنی قوم پر من المحراب محراب سے فأوحى تو اشارہ کیا الیہم ان کی طرف ان کہ سبحو تسبیح کرو بکرتن صبح وعشیہ اور شام يا يحيى خذ الكتاب بقوة يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وآتيناه الحكم صبيا يا يحيى أي يحيى خذ الكتاب لے لو كتاب بقوة مضبوطی کے ساتھ وَآتَيْنَاهُ اور دی تھی ہم نے اس کو الحکمہ نبوت صبیہ بچپن میں ہی وَحَنَانًا مِن لَدُنَّا وَزَكَاهُ وَحَنَانًا مِن لَدُنَّا وَزَكَاهُ وكان تقيا وكان تقيا وحنانا اور نرم دلی من لدنا اپنے پاس سے وزکاة اور پاکیزگی وكان تقيا اور تھا وہ پرہیزگار وَبَرًّا بِوَالِدَيْهِ وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارًا عَصِيًّا وَبَرًّا بِوَالِدَيْهِ وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارًا عَصِيًّا وَبَرًّا اور نیکوکار بِوَالِدَيْهِ اپنے والدین کے ساتھ وَلَمْ يَكُنْ اور نہ تھا جبارا متكبر عصيا نافرمان وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا وسلام عليه اور سلام اس پر يوم ولد جس دن وہ پیدا ہوا ويوم يموت اور جس دن وہ فوت ہوگا ويوم اور جس دن يبعث اٹھایا جائے گا حيا زندہ کر کے واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا واذكر اور ذکر کرو في الكتاب كتاب میں مریم مریم علیہ السلام کا اذ انتبذت جب وہ تنہا ہو گئی الگ ہو گئی من اہلہا اپنے گھر والوں سے مکانن ایک جگہ پر شرقیہ مشرقی مشرق کی جانب
اتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا فاتخذت پھر بنا لیا من دونہم ان کے ورے ادھر ان کے اور اپنے درمیان یعنی حجابن ایک اوٹ پردہ یعنی ان سے چھپ کر فارسلنا تو بھیجا ہم نے الیہا اس کی طرف روحنا اپنی روح کو فتمثل تو اس نے شکل اختیار کی لہا اس کے لیے بشرن ایک انسان کی سویا تندرست ٹھیک ٹھاک قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا قالت أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قالت بولي إني أعوذ بالرحمن بشك میں پناہ چاہتی ہوں رحمان کی من کا تجھ سے إن كنت اگر ہے تو تقيا متقي انسان قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قال كها إنما بشك أنا مين رسول ربی کی تیرے رب کا بھیجا ہوا ہوں لِأَحَبَ لَكِ کہ عطا کروں تجھ کو غلامن ایک لڑکا زکیہ پاکیزہ قالت أَنَّا يَكُونُ لِي غُلَامٌ وَلَمْ يَمْسَسْنِي بَشَرٌ وَلَمْ أَكُ بَغِيًّا قالت أَنَّا يَكُونُ لِي غُلَامٌ وَلَمْ يَمْسَسْنِي بَشَرٌ وَلَمْ أَكُ بَغِيًّا قالت بولی أَنَّا يَكُونُ لِي غُلَامٌ میرا لڑکا کہاں سے ہو سکتا ہے ولم یمسسنی اور نہیں چھوا مجھ کو نہیں ہاتھ لگایا مجھ کو بشرن کسی انسان نے ولم اکو اور نہیں ہوں میں بغیہ بدکار قال كذلك قال ربك هو علي هين قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا وكان أمرا مقضيا قال کہا کذالکی اسی طرح قال ربکی کہا تیرے رب نے ہوا علیہ ہینن وہ مجھ پر بہت آسان ہے ولنجعلہ اور تاکہ ہم کر دیں اس کو آیت للناس ایک نشانی لوگوں کے لیے ورحمت منا اور رحمت ہماری طرف سے وکانا اور ہے
امرن ایک کام، مقدیا پورا ہونے والا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فحملته تو اٹھا لیا اس کو فانتبذت پھر الگ ہو گئی به ساتھ اس کے مكانا قصيا دور کی جگہ پر. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت فأجاء أهل مخاز تو لے آئی اس کو درد زہ الى جزع نخلتی کھجور کے تنے کی طرف. جزع تنہ نخلہ کھجور کا درخت. قالت کہنے لگی یا لیتنی اے کاش کہ میں متو میں مر جاتی قبل حاضر اس سے پہلے وکنتو اور میں ہوتی نسیم منسیا بھولی بسری بھولی بھلائی. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا فناداها تو پکارا اس کو من تحتها اس کے نیچے سے اللہ کے نہ تحزنی تو غمگین ہو قد جعل تحقیق بنا دیا ربو کی تیرے رب نے تحت کی تیرے نیچے سریا ایک چشمہ. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا وهزي اور ہلال إليك اپنی طرف بجز ان نخلتی درخت کے تنے کو تساقط علی کی گرائے گی تجھ پر رطبن پکی ہوئی کھجور جنیا چنی ہوئی تر و تازہ. فکلی واشربی وقری عینا فکلی واشربی وقری عینا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فإما ترين من البشر أحدا فقولي نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فكلي پھر کھا واشربي اور پی وقرري اور ٹھنڈی کر عینن آنکھ یا آنکھیں. فإما پھر اگر ترين تم دیکھو من البشر انسان میں سے احدن کسی ایک کو فقولی تو کہہ دے
انی بے شک میں نے، نظر تو میں نے نظر مانی ہے، للرحمانی رحمان کے لیے، سومن روزے کی، فلن تو ہرگز نہیں، اکلم میں کلام کروں گی، الیوم آج، انسیا کسی انسان سے، فأتت به قومها تحمله، فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا، فأتت به تو لے آئی اس کو، قومها اپنی قوم کے پاس، تحملہ اٹھائے ہوئے تھی اس کو، قالو لوگ کہنے لگے، یا مریم اے مریم، لقد جئتی البتہ تحقیق لائی تو، شیئا ایک چیز، فریا من گھڑت عجیب بہت بری، فریا بہت بری کہ، یا اخت هارون ما كان ابوك امرا سوء وما كانت امك بغيا، يا اخت هارون ما كان ابوك امرا سوء وما كانت امك بغيا، يا اخت هارون اي هارون کی بہن، ما كان نہ تھا ابو کی باپ تیرا، امرا سوء برا انسان، وما کانت اور نہ تھی امو کی ماں تیری، بغیا بدکار، فأشارت إليه، فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا، فأشارت إليه تو اس نے اشارہ کر دیا اس کی طرف، قالوا انہوں نے کہا، کیف نکلم کس طرح ہم کلام کریں، من کانا جو ہے، فی المہدی پنگھوڑے میں، سبیا ایک بچہ، بچہ سا، قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، قال بچہ بول اٹھا کہنے لگا، انی عبداللہ بے شک میں اللہ کا بندہ ہوں، آتانی الکتاب اس نے دی مجھ کو کتاب، وجعلنی نبیا اور بنایا مجھ کو نبی، وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا، وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا، وجعلني مباركا اور بنایا مجھ کو مبارک، اینما کنتو جہاں کہیں میں ہوں، و اوسانی اور تاکید کی مجھے، بالصلاتی نماز کی، و زکاتی اور زکات کی، ما دمتو جب تک میں رہوں، حیا زندہ، وبرًا بوالدتي ولم يجعلني جبارًا شقيا، وبرًا بوالدتي ولم يجعلني جبارًا شقيا.
وبرن اور نیک سلوک کرنے والا، بوالدتی اپنی والدہ کے ساتھ، ولم یجعلنی اور نہیں بنایا مجھ کو جبارن متکبر، شقیہ بدبخت. والسلام علی یوم ولد ويوم أموت ويوم أبعث حيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. والسلام اور سلام ہو علی مجھ پر، يوم ولدت جس دن میں پیدا ہوا، ويوم أموت اور جس دن میں مروں گا، وَيَوْمَ أُبْعَثُ اور جس دن میں اٹھایا جاؤں گا، حَيَّا زندہ کر کے. ذَلِكَ عِيسَى بْنُ مَرْيَمْ ذَلِكَ عِيسَى بْنُ مَرْيَمْ قَوْلَ الْحَقِّ الَّذِي فِيهِ يَمْتَرُونَ قَوْلَ الْحَقِّ الَّذِي فِيهِ يَمْتَرُونَ. ذَلِكَ عِيسَى بْنُ مَرْيَمْ یہ ہے عیسیٰ ابن مریم، قول الحق سچی بات، الذی وہ جو، فیہی جس میں، یمترون وہ شک کرتے ہیں. ما کان للہ ان یتخذ من ولد ما کان للہ ان یتخذ من ولد سبحانہ إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ما كان لله نہیں ہے اللہ کے لیے، أن يتخذ من ولد کہ بنائے کوئی بچہ کوئی بیٹا، سبحانہ پاک ہے وہ، اذا قضا امرن جب فیصلہ کرتا ہے کسی کام کا، فانما تو بے شک، یقول لہو کہتا ہے اس کو، کن ہو جا، فیکون تو وہ ہو جاتا ہے. وَإِن ان الله ربي وربكم فاعبدوه وان الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم هذا صراط مستقيم. وان الله ربي اور بے شک اللہ میرا رب ہے، وربكم اور تمہارا رب ہے، فَعْبُدُوهُ بس عبادت کرو اس کی، هذا صراط مستقيم یہ ہے سیدھا راستہ. فَاخْتَلَفَ الْأَحْزَابُ مِنْ بَيْنِهِمْ فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ مَشْهَدِ يَوْمٍ عَظِيمٍ فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ مشهد يوم عظيم. فاختلف الاحزاب تو اختلاف کیا گروہوں نے، من بينهم آپس میں، فويل تو ہلاکت ہے، للذین ان لوگوں کے لیے، كفروا جنہوں نے کفر کیا، من مشهد دیکھنے میں، يوم عظيم اس بڑے دن کے. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. أسمع بهم وأبصر خوب سننے والے ہوں گے اور خوب دیکھنے والے، یوم جس دن،
يأتوننا وہ آئیں گے ہمارے پاس. لیکن الظالمون لیکن ظالم لوگ, اليوم آج, فی دلال مبین کھلی گمراہی میں ہیں. وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ إِذْ قُضِيَ الْأَمْرُ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ إِذْ قُضِيَ الْأَمْرُ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. وَأَنذِرْهُمْ اور خبردار کرو ان کو, یوم الحسرتی حسرت کے دن سے, اس قدی الامر جب فیصلہ کیا جائے گا اس معاملے میں, وہم فی غفلت اور وہ غفلت میں ہوں گے, وہم لا یؤمنون اور وہ ایمان نہ لائیں گے. نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. إنا بشك هم نحن هم هي نرث الأرض وارث ہوں گے زمین کے, ومن اور جو, علیہا اس پر ہے, وإلینا اور ہماری طرف, یرجعون وہ لوٹائے جائیں گے. واذکر فی الکتاب ابراہیم واذکر فی الکتاب ابراہیم انہو کان صدیقا نبیا صدیقا نبیا. وذکر اور ذکر کیجئے, فی الکتابی کتاب میں, ابراہیم ابراہیم علیہ السلام کا, انہو بے شک وہ, کانا تھے, صدیقا بہت سچے, نبی نبی. اذ قال لأبیه یا ابت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغنی عنك شيئا. اذ قال لأبیه یا ابت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغنی عنك شيئا. اذ قال جب اس نے کہا, لابی ہی اپنے باپ سے, یا ابتی اے ابا جان, لما کیوں, تعبد آپ عبادت کرتے ہیں, ما جو, لا نہیں, یسمع سنتے, ولا اور نہ, یبصرو دیکھتے ہیں, ولا اور نہ, یغنی کام آتے ہیں, ان کا آپ کو, شیئا کچھ بھی. یا ابت انی قد جاءنی من العلم ما لم یأتک فت اتبعنی اہدک صراطا سویا. یا ابت انی قد جاءنی من العلم ما لم یأتک فاتبعنی اہدک صراطا سویا. یا ابتی اے ابا جان, انی بے شک میں, قد جاءنی تحقیق آیا میرے پاس, من العلم علم سے, ما جو, لم یأتک نہیں آیا آپ کے پاس,
فاتبعنی پس پیروی کیجئے میری، اہدکا میں رہنمائی کروں گا آپ کی، صراطاً سویّا سیدھے راستے کی طرف. یا ابت لا تعبد الشیطان، یا ابت لا تعبد الشیطان، ان الشیطان کان للرحمن عصیا، ان الشیطان کان للرحمن عصیا. یا ابتی اے ابا جان، لا تعبد الشیطان نہ عبادت کیجئے شیطان کی، ان الشیطان کیونکہ شیطان، کانا ہے، للرحمن رحمان کے لیے، عصیا نافرمان. یا ابت انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتكون للشیطان ولیا. یا ابت انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتكون للشیطان ولیا. یا ابتی اے ابا جان، انی اخاف بے شک میں ڈرتا ہوں، ان یمسک کہ چھو لے گا آپ کو، پکڑ لے گا آپ کو، عذابن ایک عذاب، من الرحمن رحمان کی طرف سے، فتکونا تو آپ ہو جائیں گے، للشیطانی شیطان کے لیے، ولیا ساتھی مددگار. قال اراغب انت عن آلهتی یا ابراہیم، قال اراغب انت عن آلهتی یا ابراہیم، لئن لم تنتهی لأرجمنک، واهجرني مليا، واهجرني مليا. قال کہا، اراغب انت کیا پھرنے والا ہے تو، ان آلہتی میرے الہوں سے، یا ابراہیم اے ابراہیم، لئن لم البتہ اگر نہ، تنتہی تو باز آیا، لأرجمنک البتہ میں ضرور سنگسار کر دوں گا تجھ کو، وہجرنی اور چھوڑ دو مجھ کو، ملیا عرصہ دراز تک، لمبی مدت تک. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي، قال سلام عليك سأستغفر لك ربي، إنه كان بي حفيا، إنه كان بي حفيا. قال بولے، سلام عليك آپ پر سلام ہو، سأستغفر لك ان قریب میں بخشش مانگوں گا آپ کے لیے، ربی اپنے رب سے، انہ بے شک وہ، کانا ہے، بی میرے ساتھ، حفیہ بڑا مہربان. وَأَعْتَزِلُكُمْ وَمَا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ وَأَدْعُو رَبِّي عَسَىٰ أَلَّا أَكُونَ بِدُعَاءِ رَبِّي شَقِيًّا. وَأَعْتَزِلُكُمْ وَمَا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ وَأَدْعُو رَبِّي عَسَىٰ
وَأَعْتَزِلُكُمْ اور میں چھوڑتا ہوں آپ کو، وما اور جن کو، تدعونا آپ پکارتے ہیں، من دون اللہ اللہ کے سوا، وَأَدْعُو اور میں پکارتا ہوں، ربی اپنے رب کو، عسا امید ہے، اللہ کہنا، اکونا میں ہوں گا، بدعائی ربی اپنے رب کی دعا کے ساتھ یا اپنے رب کو پکار کر، شقیا نامراد. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب. وكلا جعلنا نبيا. فلما تو جب، اعتزلہم جدا ہوا ان سے، وما اور جو، یعبدونا وہ عبادت کرتے ہیں یا جن کی وہ عبادت کرتے ہیں، من دون اللہ اللہ کے سوا، وہبنا عطا کیا ہم نے، لہو اس کے لیے، اسحاق اسحاق علیہ السلام کو، و یعقوب اور یعقوب کو، وکلن اور ہر ایک کو، جعلنا بنایا ہم نے، نبیا نبی. ووہبنا لہم من رحمتنا وجعلنا لہم لسان صدق علیا. ووہبنا لہم رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. ووهبنا اور عطا کیا ہم نے، لهم ان کو، من رحمتنا اپنی رحمت میں سے، وجعلنا لهم اور بنائی ہم نے ان کے لیے، لسان صدق سچی زبان سچی ناموری، علیا بلند مرتبہ. واذکر فی الکتاب موسیٰ. واذکر فی الکتاب موسیٰ. انہ کان مخلصا وکان رسولا نبیا. انہ کان مخلصا وکان رسولا نبیا. واذکر فی الکتاب موسیٰ اور ذکر کیجئے کتاب میں موسیٰ علیہ السلام کا، انہو بے شک وہ، کانا تھے، مخلصن چنے ہوئے، مخلص، وکانا اور تھے، رسولن ایک رسول، نبیا نبی. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. وَنَادَيْنَاهُ اور پکارا ہم نے اس کو، من جانب الطور الایمنی طور کی دائیں جانب سے، وَقَرَّبْنَاهُ اور قریب کر لیا ہم نے اس کو، نجیہ سرگوشیوں کے لیے. وَوَهَبْنَا لَهُ مِنْ رَحْمَتِنَا أَخَاهُ هَارُونَ نَبِيًّا. وَوَهَبْنَا لَهُ مِنْ رَحْمَتِنَا أَخَاهُ هَارُونَ نَبِيًّا. وَوَهَبْنَا اور عطا کیا ہم نے، لہو اس کو، مِنْ رَحْمَتِنَا اپنی رحمت سے، اخاہو اس کے بھائی،
ہارون ہارون علیہ السلام کو نبیہ نبی بنا کر. واذکر فی الکتاب اسماعیل واذکر فی الکتاب اسماعیل انه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا انه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. واذکر فی الکتاب اسماعیل اور ذکر کیجئے کتاب میں اسماعیل علیہ السلام کا. انه کیونکہ وہ کان صادق الوعد وہ وعدے کے سچے تھے. وکان رسول النبی اور وہ ایک رسول نبی تھے. وکان یأمر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ وکان عند ربہ مرضیا وکان یأمر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ وکان عند ربہ مرضیا. کانا یأمرو اور وہ تھے حکم دیتے اہلہو اپنے گھر والوں کو بالصلاۃ والزکاۃ نماز اور زکاۃ کا. وکانا اور وہ تھے عند ربہ اپنے رب کے ہاں مرضیا پسندیدہ. واذکر فی الکتاب ادریس واذکر فی الکتاب ادریس إنه كان صديقا نبيا إنه كان صديقا نبيا. واذکر فی الکتاب ادریس اور ذکر کیجئے کتاب میں ادریس علیہ السلام کا. انہو بے شک وہ کانا تھے صدیقا بہت سچے نبیا نبی. ورفعناه مكانا عليا ورفعناه مكانا عليا. ورفعناه اور بلند کیا ہم نے اس کو مکانا علیا بلند مقام پر بلند جگہ پر. اولئك الذين انعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. أولئك الذين یہ وہ لوگ ہیں أنعم الله إنعام کیا اللہ نے علیہم ان پر من النبیین نبیوں میں سے من ذریت آدم آدم علیہ السلام کی اولاد سے ومن من اور ان میں سے جن کو حملنا سوار کیا ہم نے مع نوح نوح علیہ السلام کے ساتھ وَمِن ذُرِّيَّتِ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْرَائِيلَ اور ابراہیم اور اسرائیل یعنی یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے وَمِمَّن اور ان میں سے جن کو ہدینا ہدایت دی ہم نے وَاجْتَبَيْنَا اور چن لیا ہم نے
اذا تتلا علیہم جب پڑھی جاتی ہیں ان پر، آیات الرحمن رحمان کی آیات، خرو گر پڑتے ہیں، سجدن سجدہ کرتے ہوئے، وبکیا اور روتے ہوئے. فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا فسوف يلقون غيا. فخلف تو پیچھے آئے، من بعدهم ان کے بعد، خلفن جانشین، ادعو جنہوں نے ضائع کر دی، الصلاة نماز، واتبعو اور انہوں نے پیروی کی، الشہوات خواہشات کی، فسوف تو انقریب، یلقون وہ جا ملیں گے، جائیں گے، غیا عذاب کو، عذاب میں، اور دوسرا معنی گمراہی میں. الا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. الا من تاب مگر جو توبہ کر لے، وآمن اور ایمان لے آئے، وعمل صالحا اور نیک عمل کرے، فاولئک تو یہی لوگ، یدخلون الجنة داخل ہوں گے جنت میں، ولا یظلمون شیئا اور نہ ظلم کیے جائیں گے کچھ بھی. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا إنه كان وعده مأتيا. عدن ہمیشگی کے باغات، التی وہ جو، وعد الرحمن وعدہ کیا رحمان نے، عبادہ اپنے بندوں سے، بالغیبی ساتھ غیب کے، انہو بے شک وہ، کانا ہے، وعدہ اس کا وعدہ، مأتیہ آنے والا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. لا يسمعون نہ وہ سنے گے، فیہا اس میں، لغون کوئی لغو بات، الا سلامن مگر سلام، ولہم اور ان کے لیے، رزقہم ان کا رزق، فیہا اس میں، بکرتم و عشیہ صبح اور شام ہوگا. تلک الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقیا تلک الجنة تلک الجنہ یہ جنت، اللتی وہ جو، نورسو ہم وارث بنائیں گے، من عبادنا اپنے بندوں میں سے، من کان تقیا جو متقی ہوگا. وما نتنزل الا بامر ربك وما نتنزل الا بامر ربك له ما بين ايدينا و
وما خلفنا وما بين ذلك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا وما كان ربك نسيا وما نتنزل اور نہیں ہم اترا کرتے الا مگر بامر ربک تیرے رب کے حکم کے ساتھ لہو ما بین ایدینا اس کے لیے ہے جو ہمارے آگے ہے وما خلفنا اور جو ہمارے پیچھے وما بین ذالک اور جو اس کے درمیان وما کان ربک اور نہیں ہے رب تیرا نسیا بھولنے والا رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا هل تعلم له سميا رب السماوات والأرض آسمانوں اور زمین کا رب وما بینہما اور جو ان دونوں کے درمیان ہے فاعبدہ پس عبادت کرو اسی کی واستبر اور جمے رہو لعبادتی ہی اس کی عبادت پر ہل تعلم لہو کیا تم جانتے ہو اس کے لیے سمیا کوئی ہم نام ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا ويقول الإنسان اور کہے گا انسان أإذا ما مت کیا جب میں مر جاؤں گا لسوف البتہ ان قریب اخرج میں نکالا جاؤں گا حیا زندہ کر کے اولا یذکر الانسان انا خلقناہ من قبل ولم یک شیئا اولا یذکر الانسان انا خلقناہ اولا یذکر الانسان کیا بھلا یاد نہیں آتا انسان کو انا خلقناہ کہ بے شک ہم نے پیدا کیا اس کو من قبل اس سے قبل ولم یک شیئا اور نہ تھا وہ کوئی چیز وہ کچھ نہ تھا فَوَرَبِّكَ لَنَحْشُرَنَّهُمْ وَالشَّيَاطِينَ ثُمَّ لَنُحْضِرَنَّهُمْ حَوْلَ جَهَنَّمَ جِثِيًّا فَوَرَبِّكَ لَنَحْشُرَنَّهُمْ وَالشَّيَاطِينَ ثُمَّ لَنُحْضِرَنَّهُمْ حَوْلَ جَهَنَّمَ جِثِيًّا فَوَرَبِّكَ پس قسم ہے تیرے رب کی لنحشرنہم البتہ ہم ضرور جمع کریں گے ان کو والشیاطین اور شیاطین کو ثم لنحضرنہم پھر البتہ ہم ضرور حاضر کریں گے ان کو حول جہنم جہنم کے آس پاس جسیا گھٹنوں کے بل ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم پھر لننزعن البتہ ہم ضرور کھینچ لیں گے الگ کر لیں گے من کل شیعتن ہر گروہ میں سے ایہم
جو ان میں سے اشد زیادہ سخت ہے، الرحمانی رحمان کے مقابلے پر، عطیہ سرکشی میں. ثم لنحن اعلم بالذین هم اولى بها صلیا، ثم لنحن اعلم بالذین هم اولى بها صلیا. ثم پھر لنحن البتہ ہم، اعلم زیادہ جانتے ہیں، بالذین ان لوگوں کو، ہم وہ، اولا زیادہ مستحق ہیں، بہا اس میں، سلیا داخل ہونے کے. وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كان على ربك حتما مقضيا، كان على ربك حتما مقضيا. وإن منكم اور نہیں کوئی تم میں سے، إلا مگر، واردها اس میں داخل ہونے والا ہے، كان على ربك ہے اوپر تیرے رب کے، حتماً ایک فیصلہ، مقضیہ طے شدہ ہو کر رہنے والا. ثم ننجی الذین اتقوا ونذر الظالمین فیہا جثیا، ثم ننجی الذین اتقوا ونذر الظالمین فیہا جثیا. ثم ننجی الذین، پھر ہم بچا لیں گے ان لوگوں کو، اتقوا جنہوں نے تقوی اختیار کیا، ونذر الظالمین اور ہم چھوڑ دیں گے ظالموں کو، فیہا اس میں، جسیا گھٹنوں کے بل. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَيُّ الْفَرِيقَيْنِ خَيْرٌ مَقَامًا. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا الفريقين خير مقاما. قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وإذا تتلى عليهم آياتنا، اور جب پڑھی جاتی ہیں ان پر ہماری آیات، بینات واضح، قال الذين کہتے ہیں وہ لوگ، كفروا جنہوں نے کفر کیا، للذين آمنوا ان لوگوں سے جو ایمان لائے، ای الفریقین کون سا دونوں گروہوں میں سے، خیر مقاما بہتر ہے مقام کے اعتبار سے، مرتبے کے اعتبار سے، واحسن اور خوب تر، ندیا مجلس کے اعتبار سے. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هُمْ أَحْسَنُ أَثَاثًا وَرِئْيًا. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هُمْ أَحْسَنُ أَثَاثًا وَرِئْيًا. وَكَمْ أَهْلَكْنَا اور کتنی ہی ہلاک کر دی ہم نے، قبلہم ان سے پہلے، من قرنن بستیوں میں سے، امتوں میں سے، ہم وہ، احسن و اساسن زیادہ اچھے تھے گھر کے سامان کے اعتبار سے،
ورؤیا اور منظر کے اعتبار سے. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. قل کہہ دیجئے من کان فی الدلالتی جو کوئی گمراہی میں ہے. فلیمدد پس چاہیے کہ ڈھیل دے لہ الرحمن اس کے لیے رحمان مدہ خوب مہلت ڈھیل. حتی یہاں تک کہ اذا رأو جب وہ دیکھ لیں گے ما یوعدون جو وہ وعدہ کیے جاتے ہیں اما العذاب خواہ عذاب و اما الساعة خواہ قیامت کی گھڑی. فسیعلمون تو ان قریب وہ جان لیں گے من ہوا کون وہ شر مکانا بدترین ہے مقام میں و اضعف اور زیادہ کمزور جندہ لشکر کے اعتبار سے. وَيَزِيدُ اللَّهُ الَّذِينَ اهْتَدَوْا هُدًى. وَيَزِيدُ اللَّهُ الَّذِينَ اهْتَدَوْا هُدًى. وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِندَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ مَرَدًّا. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى اور زیادہ دے گا اللہ ان لوگوں کو جنہوں نے ہدایت پائی ہدایت. والباقیات اور باقی رہنے والیاں الصالحات نیکیاں ہیں خیر عند ربک جو بہتر ہیں تیرے رب کے ہاں ثوابا ثواب میں وخیر اور بہتر ہیں مردہ انجام میں. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أفرأيت کیا پھر دیکھا تم نے الذي اس شخص کو کفر جس نے کفر کیا بآیاتنا ہماری آیات کے ساتھ وقال اور کہا لأوتین البتہ ضرور دیا جائے گا مالا مال وولدا اور اولاد. اطلع الغیب ام اتخذ عند الرحمن عهدا. اطلع الغيب ام اتخذ عند الرحمن عهدا. اطلع کیا اس کو پتا چل گیا مطلع ہو گیا الغیب غیب پر ام اتخذ یا اس نے بنا لیا عند الرحمن رحمان کے پاس عہدا کوئی عہد. کلا کلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. سنكتب ما يقول ونمد له
من العذاب مدا. كلا هرگز نہیں. سنكتب ان قریب ہم لکھ لیں گے. ما يقول جو وہ کہتا ہے. ونمد له اور ہم لمبا کریں گے اس کے لیے. من العذاب عذاب میں سے. مدا لمبا کرنا. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. ورثه اور ہم وارث ہو جائیں گے اس کے. ما يقول جو وہ کہتا ہے. ويأتينا اور وہ آئے گا ہمارے پاس. فردا اکیلا تنہا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. واتخذوا اور انہوں نے بنا لیے. من دون الله اللہ کے سوا. آلهة کچھ الہ. لِيَكُونُوا تَاكِ وہ ہوں. لَهُمْ ان کے لیے. عِزَّا عزت کا سبب. كَلَّا سَيَكْفُرُونَ بِعِبَادَتِهِمْ وَيَكُونُونَ عَلَيْهِمْ ضِدَّا. سَيَكْفُرُونَ بِعِبَادَتِهِمْ وَيَكُونُونَ عَلَيْهِمْ ضِدَّا. كَلَّا هرگز نہیں. سَيَكْفُرُونَ ان قریب وہ کفر کریں گے انکار کر دیں گے. بِعِبَادَتِهِمْ ان کی عبادت کا. وَيَكُونُونَ اور وہ ہوں گے. عَلَيْهِمْ ان کے خلاف. ضِدَّا مخالف. أَلَمْ تَرَ أَنَّا أَرْسَلْنَا الشَّيَاطِينَ عَلَى الْكَافِرِينَ تَؤُزُّهُمْ أَزَّا. أَلَمْ تَرَ أَنَّا أَرْسَلْنَا الشَّيَاطِينَ عَلَى الْكَافِرِينَ تَؤُزُّهُمْ أَزَّا. أَلَمْ تَرَ کیا تم نے دیکھا نہیں. أَنَّا بے شک ہم نے. ارسلنا چھوڑ رکھا ہے ہم نے. الشیاطین شیطانوں کو. علل کافرین کافروں پر. تعزہم عزا ابھارتے ہیں ان کو ابھارنا. فلا تعجل علیہم. فلا تعجل علیہم. إنما نعد لهم عدا. إنما نعد لهم عدا. فلا تعجل عليهم تو نہ جلدی کیجئے ان پر. إنما بے شک. نعد لهم عدا ہم گن رہے ہیں ان کے لیے گننا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. يوم جس دن. نحشر المتقين ہم اکٹھا کریں گے متقی لوگوں کو. إلى الرحمن رحمان کی طرف. وفدا مہمان بنا کر. وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا. وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا. وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ اور ہم ہانک لے جائیں گے مجرموں کو. إِلَى جَهَنَّمَ جَهَنَّم کی طرف. وِرْدًا وارد ہونے والا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. لا
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. لا يملكون الشفاعة، نہ مالک ہوں گے سفارش کے، الا مگر من جس نے، اتخذ بنا لیا، عند الرحمن رحمان کے نزدیک، عہدہ کوئی عہد. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. وقالوا اور وہ کہتے ہیں، اتخذ الرحمن بنا لیا رحمان نے، ولدا ایک بچہ. لقد جئتم شيئا ادا، لقد جئتم شيئا ادا. لقد جئتم البتہ تحقیق لائے تم، شيئا ایک چیز، ادا سخت. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. تكاد السماوات قریب ہے کہ آسمان، یتفطرن منہ پھٹ پڑے اس سے، وتنشق الارض اور شق ہو جائے زمین، وتخر الجبال اور گر پڑے پہاڑ، حدا ٹوٹ کر، بھربرے ہو کر. ان دعوا للرحمن ولدا، ان دعو کہ انہوں نے دعویٰ کیا، للرحمن رحمان کے لیے، ولدا اولاد کا. وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا، وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا. وما ينبغي للرحمن اور نہیں جائز رحمان کے لیے، ان يتخذ ولدا کہ وہ بنا لے کوئی اولاد. ان كل من في السماوات والارض الا آتي الرحمن عبدا، ان كل من في السماوات والارض الا ان کلو نہیں سب، من فی السماواتی جو آسمانوں میں ہیں، والاردی اور زمین میں، الا مگر، آت الرحمانی آنے والے ہیں رحمان کے پاس، عبدا بندہ بن کر. لقد احصاهم وعدهم عدا، لقد احصاهم وعدهم عدا. لقد احصاهم البتہ تحقیق اس نے گھیر رکھا ہے ان کو، وعدهم اور گن رکھا ہے ان کو، عدا گننا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا، وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. وكلهم اور سارے کے سارے وہ، آتيه آنے والے ہیں اس کے پاس، يوم القيامة قیامت کے دن، فردا فردن فردن اکیلے تنہا. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا، ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
هدى. إن الذين آمنوا بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے وعمل الصالحات اور انہوں نے اچھے کام کیے سیجعل ان قریب پیدا کر دے گا لہم ان کے لیے الرحمن رحمان ودہ محبت. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. فإنما تبشك يسرناه آسان کر دیا ہم نے اس کو بلسان کا ساتھ تیری زبان کے لتبشر به تاکہ تو خوشخبری دے ساتھ اس کے المتقین متقی لوگوں کو وتنذر به اور تو ڈرائے اس کے ساتھ قوما لدا جھگڑالو قوم کو. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هَلْ تُحِسُّ مِنْهُمْ مِنْ أَحَدٍ أَوْ تَسْمَعُ لَهُمْ رِكْزًا. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هَلْ تُحِسُّ مِنْهُمْ مِنْ أَحَدٍ أَوْ تَسْمَعُ لَهُمْ رِكْزًا. وَكَمْ أَهْلَكْنَا اور کتنی ہی ہلاک کی ہم نے قبلہم ان سے پہلے من قرنن قوموں میں سے هل تحسو کیا تم محسوس کرتے ہو منہم ان میں سے من احدن کسی ایک کو بھی او تسمعو یا تم سنتے ہو لہم ان کے لیے رکزا کوئی آستا آواز.